الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكریم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول ها أقرأ كتابي صدق الله العظيم سورة الذاريات میں قیامت کا ایک نقشہ ہے معافی چاہتا ہوں سورہ الحاقہ میں قیامت کا ایک نقشہ ہے میں ان آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں ارشاد ہے اس وقت جس کا نام اعمال اس کے سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا لو دیکھو پڑھو میرا نام اعمال میں سمجھتا تھا کہ مجھے ضرور اپنا حساب ملنے والا ہے بس وہ دل پسند عیش میں ہوگا عالی مقام جنت جس کے پھلوں کے گچھے جھکے پڑ رہے ہوں گے اس میں ہوگا ایسے لوگوں سے کہا جائے گا مزے سے کھاؤ اور پیو اپنے ان اعمال کے بدلے جو تم نے گزرے ہوئے دنوں میں کیے ہیں اور جس کا نام اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا کاش میرا اعمال نامہ مجھے نہ دیا گیا ہوتا اور میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے کاش میری وہی موت جو دنیا میں آئی تھی فیصلہ کن ہوتی آج میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا میرا سارا اقتدار ختم ہو گیا حکم ہوگا پکڑو اسے اور اس کی گردن میں توق ڈال دو پھر اسے جہنم میں جھونک دو پھر اس کو 70 ہاتھ لمبی زنجیر میں جکڑ دو ناظرین بالکل اسی قسم کا نقشہ سورہ عبس میں ہم دیکھتے ہیں وہاں یوں ارشاد گرامی ہے آخر کار جب وہ کان بہرے کر دینے والی آواز بلند ہوگی اس روز آدمی اپنے بھائی اور اپنی ماں اور اپنے باپ اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے بھاگے گا ان میں سے ہر شخص پر اس دن ایسا وقت آ پڑے گا کہ اسے اپنے سوا کسی کا ہوش نہ ہوگا کچھ چہرے اس روز دمک رہے ہوں گے حشاش بشاش اور خوش و خرم ہوں گے اور کچھ چہروں پر اس روز خاک اڑ رہی ہوگی اور کلونس چھائی ہوئی ہوگی یہی کافر و فاجر لوگ ہوں گے سیاہی چھائی ہوئی ہوگی خاک اڑ رہی ہوگی اس کے برعکس کچھ چہروں کے بارے میں یوں کہا گیا وجوہ یومئذ ناضرہ اس دن کچھ چہرے کھلے ہوئے ہوں گے شگفتہ ہوں گے پھول کی طرح کھلے ہوئے کیوں الی ربہا ناظرہ اپنے پروردگار کی طرف دیکھ رہے ہوں گے انہیں اپنے آقا کا اپنے محبوب حقیقی کا دیدار نصیب ہو رہا ہوگا اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ساری زندگی اس انداز سے گزاری کہ وہ اپنے آقا کی ملاقات کے امیدوار رہے دیکھیے سورہ انشقاق میں یہی امید دلائی جا رہی ہے یا ایہا الانسان اے انسان انک کادح الی ربک
قدحن، تو تکلیفیں اٹھا اٹھا کے، مشقتیں جھیل جھیل کے اپنے پروردگار کی طرف بڑھ رہا ہے. فملاقی، اور اس سے ملنے والا ہے، تیری اس سے ملاقات ہوگی. یہ ہے وہ بات اور یہ ہے وہ ساری کیفیت جس میں کہ جس کی آس پہ ایک مومن پوری زندگی گزار دیتا ہے. اس کو نہ جیل کچھ مشکل نظر آتی. ایک اللہ والے کو بادشاہ وقت نے ڈرایا کہ ہم تجھے سخت ترین سزا دیں گے. اس نے کہا اگر تم مجھے جیل میں ڈال دو گے تو یہ میرا اعتکاف ہوگا، تم مجھے اگر ملک سے نکال دو گے تو یہ میری ہجرت ہوگی، وہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل ہو جائے گا، اور اگر تم مجھے قتل کر دو گے تو میں تو ساری زندگی اسی کی دعا کرتا چلا آیا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے شہادت نصیب کر دے، تم میرا کیا بگاڑ سکتے ہو؟ تم جو بڑی سے بڑی مجھے سزا دو گے وہ تو میرا عین مقصود ہے، میرا مطلوب ہے. یہاں سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ والے بہت بے نیاز ہوتے ہیں، کوئی بڑی سے بڑی تکلیف ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. وہ ہر مشقت جھیلتے ہوئے اپنے پروردگار کے قریب اور قریب اور قریب بڑھ رہے، تو میں تیرے قریب آ رہا ہوں. اور اگر انہیں شہادت نصیب ہو جائے تو پھر یوں نعرہ لگاتے ہیں، فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، میں جیت گیا. وہ یوں کہتے ہیں عجلت الیک ربی لترضا، اے پروردگار میں تیری طرف جلدی جلدی آ گیا ہوں تاکہ تو راضی ہو جائے. اصل مقصود اللہ کی ذات ہے اور اسی کے لیے ہی ہمیں جینا ہے، اسی کے لیے ہی ہمیں مرنا ہے. قل، اے نبی آپ یوں کہیں، ان صلاتی کہ میری نماز، و نسکی میرے تمام مراسم عبودیت، و محیا میرا جینا میری زندگی کا ایک ایک پل، و مماتی اور میرا مرنا، للہ رب العالمین اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لا شریک لہ، اس یکسوئی میں کسی اور کی ملاوٹ نہیں ہونے. وبذالک امرت، مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے. وانا اول المسلمین، اور میں سب سے پہلا اطاعت گزار ہوں. اور جب یہ کیفیت ہو جاتی ہے تو پھر جیسا کہ سورہ الفجر میں ہم دیکھتے ہیں، ادھر سے ایک بلاوا آ جاتا ہے، یا ایتہا النفس المطمئنہ، اے اطمینان حاصل کر لینے والی جان، ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اپنے پروردگار کی طرف لوٹ آ. اس عالم میں کہ تو اپنے پروردگار سے راضی ہے اور تیرا پروردگار تجھ پہ راضی ہے. فادخلی فی عبادی، میرے بندوں میں داخل ہو جا. وادخلی جنتی، میری جنت میں داخل ہو جا. نفس کے بارے میں ناظرین میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ نفس انسانی کی تین کیفیات ہیں. ایک نفس امارہ، جیسے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا تھا، وما ابری نفسی ان النفس لامارۃ بسوء الا ما رحم ربی، کہ میں اپنے نفس کو بری نہیں ٹھہراتا ہوں، یہ تو برائی پہ اکساتا ہے سوائے اس کے کہ اللہ میرا پروردگار رحم فرمائے. تو ایک تو نفس امارہ ہے جو حیوان ہے، جس میں بہیمیت ہے، حیوانیت کے تقاضے ہیں، زیادہ کھانا، زیادہ پینا، زیادہ سونا، زیادہ لذت اٹھانا، خود غرضی کرنا، بس خود ہی کھاتے چلے جانا، کسی اور کی پرواہ نہ کرنا، اوروں کا بھی چھین کے کھا لینا. ایک ہے نفس لوامہ، لا اقسم بالنفس اللوامہ، سورہ قیامہ میں جو یہ ملامت کرنے والا نفس ہے، یہ ضمیر ہے، یہ انسان کی روح ہے، اس کا تقاضا ہے، یہ فرشتوں کے قریب ہے. فرشتے نہ کھاتے ہیں، نہ سوتے ہیں، نہ پیتے ہیں، نہ گناہ کرتے ہیں، صرف اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، صرف دوسروں کی خدمت کرتے ہیں، دوسروں کے لیے جیتے ہیں.
نفس امارہ کی اور نفس لوامہ کی مستقل لڑائی رہتی. اب مطلوب یہ ہے کہ نفس امارہ پہ نفس لوامہ قابو پا لے، ان کی آپس میں صلح ہو جائے. یہ سواری ہے، یہ سوار ہے. انسان کا ضمیر، اس کی روح، اس کی شخصیت، اس کو سوار بنا دیا جائے اور نفس امارہ کو سیدھا دیا جائے، سواری بنا دیا جائے. ایسی سواری جو مضبوط ہو لیکن سدھائی ہوئی ہو، مطیع ہو. ایسی صورت میں سوار سواری پہ اپنے منزل کی طرف روانہ ہو جاتا ہے اطمینان کے ساتھ. اس کو نفس مطمئنہ کہتے ہیں. لیکن اس میں اتنی سی بات ہے کہ نفس لوامہ، نفس امارہ کو سدھا لے اور اپنا مطیع بنا لے. اس کے بعد ہم سورہ اللیل کی طرف آتے ہیں. سورہ اللیل میں اللہ تعالی کی توفیق کا موضوع ہے، ارشاد گرامی ہے. قسم ہے رات کی جب وہ چھا جائے اور دن کی جب کہ وہ روشن ہو، اور اس ذات کی جس نے نر اور مادہ کو پیدا کیا. در حقیقت تم لوگوں کی کوششیں مختلف قسم کی ہیں. تو جس نے راہ خدا میں مال دیا اور خدا کی نافرمانی سے پرہیز کیا، تقوی اختیار کیا اور بھلائی کو سچ مانا، اس کو ہم آسان راستے کے لیے سہولت دیں گے. وہ راستہ جو آسانی کا ہے، وہ راستہ اس کے لیے آسان کر دیں گے. اور جس نے بخل کیا اور اپنے خدا سے بے نیازی برتی اور بھلائی کو جھٹلایا، اس کو ہم سخت راستے کے لیے سہولت دیں گے. سختی کا، بدبختی کا راستہ جو ہے وہ آسان کر دیں گے. اور اس کا مال آخر اس کے کس کام آئے گا جبکہ وہ ہلاک ہو جائے. بے شک راستہ بتانا ہمارے ذمہ ہے، اور در حقیقت آخرت اور دنیا دونوں کے ہم ہی مالک ہیں. بس میں نے تم کو خبردار کر دیا ہے بھڑکتی ہوئی آگ سے، اس میں نہیں جھلسے گا مگر وہ انتہائی بدبخت جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا. اور اس سے دور رکھا جائے گا وہ نہایت پرہیزگار جو پاکیزہ ہونے کی خاطر اپنا مال دیتا ہے. اس پر کسی کا کوئی احسان نہیں ہے جس کا بدلہ اسے دینا ہو. وہ تو صرف اپنے رب برتر کی رضا جوئی کے لیے یہ کام کرتا ہے، اور ضرور وہ اس سے خوش ہوگا. یہ سورہ اللیل کا میں نے مکمل ترجمہ کر دیا ہے کہ اپنی جگہ پہ یہ ایک مستقل سیلف ایکسپلینیٹری سبجیکٹ ہے، ایک مضمون ہے جو خود اپنی وضاحت کرتا ہے کہ اگر ہم یہ راستہ اختیار کر لیں، نیکی کا، تقوی کا، اللہ کو ماننے کا، خیرات کا، تو اللہ تعالیٰ اس راستے کو ہمارے لیے آسان فرما دیتے. اور اگر ہم یہ راستہ اختیار کر لیں، برائی کا، اللہ سے روگردانی کا، بخل کا، ایمان سے ہٹنے کا، تو یہی راستہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان کر دیتے. مطلب یہ ہوا کہ راستہ اختیار کرنا، اس کو چننا، اس کے لیے انیشیٹو لینا، وہ ہمارا کام ہے. آگے اس کی توفیق دینا، اس کے لیے سہولت بہم پہنچانا، اس کو آسان کرتے چلے جانا، یہ اللہ کا کام ہے. یہی فرمایا وَكُلًّا نُمِدُّ هَؤُلَاءِ وَهَؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ. جو ادھر جانا چاہتا ہے ہم ادھر کی سہولت دے دیتے ہیں، جو ادھر جانا چاہتا ہے ہم ادھر کی سہولت دیتے ہیں. یہ تیرے پروردگار کی عطا ہے. کمرہ امتحان میں یہی تو ہوتا ہے. طالب علم جو چاہے لکھتا پھرے، کاغذ پہ کاغذ لیتا جائے، کوئی اس کو روکے گا نہیں. تم غلط سوال لکھ رہے ہو، غلط جواب لکھ رہے ہو، اس لیے ہم تمہیں مزید شیٹس نہیں دیتے ہیں. ایسا تو نہیں ہوتا. غلط لکھتا ہے تو بھی اس کو سب کچھ، وقت بھی دیا جائے گا اس کو، اس کو کاغذ بھی دیا جائے گا، اس کو تمام سہولتیں فراہم کی جائیں گی. دنیا دار الامتحان ہے. اس کے بعد ہم سورہ العلق کی طرف آتے ہیں. قرآن مجید کی وہ آیات جو سب سے پہلے نازل ہوئیں، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا.
جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی. پڑھو, اور تمہارا رب بڑا کریم ہے جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا, انسان کو وہ علم دیا جسے وہ نہ جانتا تھا. ناظرین ذرا غور فرمائیں, عرب کا علاقہ ایک ایسا علاقہ تھا کہ پورے جزیرۃ العرب میں بمشکل درجن ڈیڑھ درجن لوگ ایسے تھے جو پڑھے لکھے تھے, پڑھ سکتے تھے. وہاں پہ سب سے پہلے وحی جو نازل ہوتی ہے وہ اقرا کے لفظ سے ہوتی ہے کہ پڑھو, اور اس میں آپ ذرا غور فرمائیں کہ پانچ مرتبہ پڑھنے اور لکھنے کا ذکر آ گیا ہے. اسلام دین فطرت ہے, دین علم ہے, قراءت اور کتابت کا دین ہے. اور پھر دیکھیے پہلے ہی دن پہ خلق الانسان من علق, جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی. پتہ چلا کہ پہلے ہی دن سے سائنس پڑھانا شروع کر دی ہے. دین بغیر سائنس کے نہیں آتا, سائنس بغیر دین کے اندھی ہے. ان دونوں کو ملائیں تو العلم بنتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العلم علمان, اصل علم جو ہے دی نالج. العلم یہ الف لام دی کے برابر ہوتا ہے. العلم دی نالج کنسسٹس آف ٹو تھنگس, ٹو کائنڈز آف سائنسز, نارمیٹو سائنسز اینڈ فزیکل سائنسز. العلم علمان, علم الادیان و علم الابدان, نارمیٹو سائنسز اینڈ فزیکل سائنسز. ان دونوں کو جب ملا دیا جاتا ہے, ادیان کے علم کو ابدان کے علم کو, اقدار کے علم کو اور فزیکل سائنسز کے علم کو, تو العلم بن جاتا ہے, دی نالج بن جاتا ہے. اور ذرا غور سے دیکھیں قرآن مجید کی پہلی پہلی پانچ آیتیں جو نازل ہوئی ہیں ان کے اندر قرات بھی ہے, کتابت بھی ہے, اور تخلیق انسانی کا ذکر بھی ہے. اس کے بعد سورہ زلزال اور اس کی آیت فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, جو ذرہ برابر بھلائی کرے گا قیامت کے دن اسے دیکھ لے. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, جو ذرے کے مثقال کے برابر برائی کرے گا وہ بھی دیکھ لے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت ایک دیہاتی انسان کے سامنے پڑھی. اس نے کہا یا رسول اللہ بس بس مجھے زندگی بھر کے لیے یہی ایک آیت کافی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ بات اس شخص کی سمجھ میں آ گئی. معلوم ہوا کہ سمجھنے اور سمجھنے کے بھی مدارج ہوتے ہیں. ہم نے بھی یہ آیت پڑھی, کئی مرتبہ پڑھی, لیکن وہ اثر نہیں ہوا جو اس ایک دیہاتی پہ ہوا کہ اس ایک آیت سے وہ مچل گیا اور اس کی پوری زندگی بدل گئی. دیکھیے آگے یہی بات سورہ القارعہ میں کہی جا رہی ہے فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عَيْشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ. وہ شخص جس کا نام ہے اعمال, ان کا وزن بھاری ہو گیا وہ عیش کی زندگی میں ہوگا, اور وہ شخص جس کا نام ہے اعمال دھیما پڑ گیا, ہلکا ہو گیا, وہ جہنم میں جائے گا. آگے سورہ التکاثر کی طرف ہم آتے ہیں. الہاکم التکاثر, تمہیں غفلت میں ڈال دیا اس بات نے کہ زیادہ سے زیادہ مال جمع کرو, زیادہ سے زیادہ کماؤ, اور زیادہ سے زیادہ اپنی دولت کی نمائش کرو. اس کو تکاثر کہتے ہیں. زیادہ سے زیادہ دولت کو کمانا, اس کی نمائش کرنا, اس کو جمع کرنا, اس کی دوڑ نے اور اس کی ریس نے تمہیں غفلت میں ڈال دیا, اللہ سے غافل کر. حتی زرتم المقابر,
یہاں تک کہ تم قبروں میں آن پہنچے. دوڑ لگائے جا رہے تھے دولت جمع کرنے کے لیے, بھگ ٹوٹ بھاگے جا رہے تھے, راستے میں قبر آ گئی, قبر کے اندر چلے گئے, مال, جاگیر, کارخانے, وزارت, عمارت, سب قبر سے باہر باہر پیچھے پیچھے رہ گئی. کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون, ہرگز نہیں بھائی, یوں نہیں بات بنے گی, عنقریب جان لو گے. پھر بتا دیتے ہیں کہ عنقریب جان لو گے. کلا لو تعلمون علم الیقین, اے کاش تم یقین کے علم سے جان لیتے, لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین, کہ تم ضرور بالضرور بھڑکتی ہوئی دوزخ کی اپنی آنکھوں سے دیکھو گے. اور ہم پھر کہہ دیتے ہیں کہ اسے اپنے یقین کی آنکھوں سے دیکھو گے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, اس دن تم سے ہر ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا اور سوال کیا جائے گا. اس کے بعد سورہ العصر آتی ہے. والعصر, زمانے کی قسم, زمانے سے پوچھو, بچہ بچہ گواہی دے گا. ان الانسان لفی خسر, کہ انسان یقیناً گھاٹے میں ہے. الا الذین, سوائے ان لوگوں کے, جو کہ آمنو, جو ایمان لے آئے, وعملوا الصالحات, ایمان کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لیا اور نیک اعمال کیے, وتواصوا بالحق, ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کی, ایسے جیسے کہ مرنے والا وصیت کرتا ہے, وتواصوا بالصبر, اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی. جن لوگوں میں یہ چار صفات ہیں وہ خسارے سے بچ گئے. یہ چار صفات کن میں تھی؟ یہ ابراہیم میں تھی, نمرود میں نہیں تھی, موسیٰ علیہ السلام میں تھی, فرعون میں, حامان میں, قارون میں نہیں تھی. فرعون زندگی میں اس کی زندہ باد ہوتی رہی, ہٹو بچے ہو, اور بینڈ باجے سب بجتے رہے, لیکن زمانے سے پوچھو جیتنے والا کون ہے, خسارے میں رہنے والا کون ہے؟ ہر شخص کہے گا کہ فرعون ہار گیا, خسارے میں پڑ گیا, تباہ و برباد ہو گیا. اس لیے کہ اس میں یہ چار صفات نہیں تھیں. یہ چار صفات ایمان, عمل صالح, حق کی ایک دوسرے کو تلقین, اور صبر کی ایک دوسرے کو تلقین, یہ تو اللہ والوں میں تھی, ابراہیم علیہ السلام میں, موسیٰ علیہ السلام میں, عیسیٰ علیہ السلام میں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تمام انبیاء میں, اولیاء اللہ میں یہ صفات تھی. تو جن میں یہ چار صفات ہوں گی وہ خسارے سے بچ جائیں گے. باقی ان کے پاس جاگیروں ہوں, کارخانے ہوں, وزارتیں ہوں, عمارتیں ہوں, فرعونی ہو, قارونی اور حامان سامانی ہو, خسارہ ہی خسارہ, لوٹے پٹے ہوئے لوگ, دیکھنے میں بہت تر و تازہ, بہت چاقو چوبند, برباد لوگ, بدبخت اور بد نصیب لوگ. اس کے بعد سورہ الہمزہ کی طرف ہم آتے ہیں. سورہ الہمزہ, اس کا ترجمہ ابتدائی آیات کا یوں ہے, تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے جو منہ در منہ لوگوں پر تان اور پیٹھ پیچھے برائیاں کرنے کا خوگر ہے, جس نے مال جمع کیا اور اسے گن گن کر رکھا, وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال ہمیشہ اس کے پاس رہے گا اور اس کو باقی رکھے گا. ہرگز نہیں, وہ شخص تو چکنا چور کر دینے والی جگہ میں پھینک دیا جائے گا. مال کے بارے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مال ہمیں بیمار نہیں ہونے دے گا, بیمار ہو جائیں گے تو ہمیں مرنے نہیں دے گا, ہمیں باقی رکھے گا. ایسی بات نہیں ہے, مال بھی فانی ہے اور ہم بھی فانی ہیں, یہ مال ہماری حفاظت نہیں کر سکے گا. اور یہ بیماری کن لوگوں میں ہوتی ہے؟ جو تانے دیتے ہیں, برائیاں دوسروں کی چنتے ہیں اور پھر مال کو جمع کرتے ہیں. یہ ساری بیماریاں جو ہیں یہ ایک ہی رشتے میں اور ایک ہی سلسلے میں آ جاتی. اس کے بعد سورہ الفیل ہے, بہت بڑا واقعہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک سے 50 سال پہلے ابرہ نامی یمن کے ایک بادشاہ نے مکہ مکرمہ میں حملہ کیا, بیت اللہ کو ڈھانا چاہا. اہل مکہ بیچارے ڈر گئے, لوٹ گئے, پیچھے ہٹ گئے, اور یہ اس کے بعد سورہ الفیل ہے, بہت بڑا واقعہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک سے
50 سال پہلے ابرہ نامی یمن کے ایک بادشاہ نے مکہ مکرمہ میں حملہ کیا, بیت اللہ کو ڈھانا چاہا. اہل مکہ بیچارے ڈر گئے, لوٹ گئے, پیچھے ہٹ گئے. اور یہ شخص تباہ و برباد ہو گیا. ابابیل, کنکر پتھر چھوٹے چھوٹے لے کے اس کو ختم کر دیا. ناظرین, سورہ النازعات کی ایک آیت میرا جی چاہتا ہے کہ رہ نہ جائے. انا ربکم الاعلی, فرعون کا قول ہے کہ میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں. اس نے رب ان معنوں میں استعمال نہیں کیا کہ اس نے انسانوں کو پیدا کیا ہو یا وہی ان کا اصل خالق ہو یا مالک ہو یا معبود ہو. اس لیے کہ سورہ الاعراف کی آیت نمبر 127 میں صاف واضح ہے کہ فرعون کچھ معبودوں کی عبادت کیا کرتا تھا. وہ اپنے آپ کو رب ان معنوں میں کہتا تھا کہ سیاسی اقتدار اعلی کا وہ مالک ہے, وہ طاقت کا اصل سرچشمہ ہے. ناظرین, طاقت کا سرچشمہ صرف اللہ کی ذات ہے. ان الحکم الا للہ, اصل حکومت اور بادشاہی اس دنیا میں بھی اللہ کی ہے. قیامت میں بھی وہ کہے گا لمن الملک اليوم, آج بادشاہت کس کی ہے؟ اور جواب ہوگا للہ الواحد القہار, اللہ واحد قہار کی. تو طاقت کا سرچشمہ صرف اللہ کی ذات ہے, نہ فرعون اور نہ طاقت کا سرچشمہ عوام. ہم کسی اندھے بہرے کسی اندھی بہری طاقت کو اپنا خدا ماننے کو تیار نہیں ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی رسوله الکریم محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. قرآن مجید کے اس درس کو ختم کرتے ہوئے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید نصیب فرمائے. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم, اللہم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار, واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اے اللہ, اس قرآن کے ذریعے سے ہم سب پہ رحم فرما دے. اس کی تلاوت سمجھ کے اس کا پڑھنا اور اس کو رگ و ریشے میں اتارنا نصیب فرما دے, اور اس کو ہمارے لیے حجت بنا دے, اس کو ہمارے خلاف حجت نہ بنا. وآخر دعوانا الحمدللہ. اے اللہ پاک, پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے, اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پاک, پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما, اور ہمارے والدین, اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. آمین ثم آمین.